اصول بیچ کے مسند خریدنے والوں، نگاہ اہل وفا میں بہت حقیر ہو تم، وطن کا پاس تمہیں تھا نہ ہو سکے گا کبھی، کہ اپنی حرص کے بندے ہو بے ضمیر ہو تم، خطرہ ہے زرداروں کو گرتی ہوئی دیواروں کو، خطرہ ہے زرداروں کو گرتی ہوئی دیواروں کو، صدیوں کے بیماروں کو خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو، چند گھرانے کیوں، نام نبی کا لینے والے الفت سے بیگانے کیوں، ساری زمین کو گھیرے ہوئے ہیں آخر چند گھرانے کیوں، نام نبی کا لینے والے الفت سے بیگانے کیوں، خطرہ ہے خونخواروں کو رنگ برنگی کاروں کو، امریکہ کے پیاروں کو خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو، نہ سکیں گے حسرت مرما اونچی سجی دکانوں میں، خطرہ ہے بٹماروں کو مغرب کے بازاروں کو، چوروں کو مکاروں کو خطرے میں اسلام نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو، پرچم لے کر اٹھو ہر انسان سے پیار کرو، امن کا پرچم لے کر اٹھو ہر انسان سے پیار کرو، اپنا تو منشور ہے جالب سارے جہاں سے پیار کرو، خطرہ ہے درباروں کو شاہوں کے غمخاروں کو، نوابوں غداروں کو خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو گرتی ہوئی دیواروں کو، صدیوں کے بیماروں کو خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں۔
دل ربا مد شہیدا ارمان پسلی